ایک مطلب ہے شعر ثانیہ زہرا کے حوالے سے، ایک سوال ہے زبانیں کاٹ کر رکھ دی سر دربار زینب نے، زبانیں کاٹ کر رکھ دی سر دربار زینب نے، زبانیں کاٹ کر رکھ دی سر دربار جب تلوار زینب نے، چلائی لہ جائے حیدر کی جب تلوار زینب نے، زبانِ کاٹ کر رکھ دی سر دربار زینب نے، چلائی لہ جائے حیدر کی جب تلوار زینب نے، مصرع گرے ہوا ملاحظہ فرمائیں کہ چلائی لہ جائے حیدر کی جب تلوار زینب نے، کوئی ظالم کبھی فرش عزا پر آ نہیں سکتا، کوئی ظالم کبھی فرش عزا پر آ نہیں سکتا، کیا ہے ظلم کو رسوا سر بازار زینب، کیا ہے ظلم کو رسوا سر بازار شعر اور ملاحظہ فرمانا، اس کے بعد چاہتا ہوں دیکھیے گا ایک مطلب دو شعر اور ملاحظہ فرمانا، ایک سلوات کا جواب، ملاحظہ کر تم اپنے بچوں کو یوں با وفا بنا دینا، تم اپنے بچوں کو یوں با وفا بنا دینا، تم اپنے بچوں کو یوں با وفا بنا دینا، تم اپنے بچوں کو یوں با وفا بنا دینا، ہمیشہ پرچم عباس کی ہوا دینا، ہمیشہ پرچم عباس کی ہوا دینا، تم اپنے بچوں کو یوں با وفا بنا دینا، ہمیشہ پرچم عباس کی ہوا دینا۔ ایک شعر سنیے قبلہ، شاید کسی قابل ہو، مجھے بے حد عزیز ہے کہ ہمیشہ پرچم عباس کی ہوا دینا، جو چاہتے ہو کہ بچے ہو صاحب کردار، جو چاہتے ہو کہ بچے ہو ہو صاحب کردار، جو چاہتے ہو کہ بچے ہو صاحب کردار، تو ڈوریوں میں ہی تعلیم کربلا دینا، تو ڈوریوں میں ہی تعلیم کربلا دینا۔ شیر سماعت کریں جہاں جہاں حضرات ہیں، تو ڈوریوں میں ہی تعلیم کربلا دینا، یہ معجزہ ہے یقیناً علی کی بیٹی کا، یہ معجزہ ہے یقیناً علی کی بیٹی کا، ستم کے شہر میں فرش عزا بچھا دینا،
ये मौजज़ा है यकीनन वली की बेटी का, ये मौजज़ा है यकीनन वली की बेटी का। सितम के शहर में फर्शे रज़ा बिछा देना, सितम के शहर में फर्शे रज़ा बिछा देना। ये दो शेर मुलायदा फरमाए सितम के शहर में फर्शे रज़ा बिछा देना। ये मशवरा है मेरा सब हुसैनियों के लिए, ये मशवरा है मेरा सब हुसैनियों के लिए। चराग अपनी अकीदत के तुम जला देना, दो मिसरे देखिएगा। चराग अपनी अकीदत के तुम जला देना, चराग अपनी अकीदत के तुम जला देना। और लहर में आ